बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। टुनाइट विद मोहित पीरज़ादा में मैं हूँ मोहम्मद अशमजान। नाज़रीन, सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प होती जा रही है जहाँ तक मुल्की सियासी मंजरनामे का ताल्लुक है। तो हमने देखा कि कल ख्वाजा साद रफ़ीक साहब लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से मुखातिब हुए, वो आज फिर मुखातिब हुए और तकरीबन वही बातें उन्होंने की जिनका इजहार उन्होंने कल किया था। अलबत्ता आज उन्होंने तरमीम ये की, उन्होंने कहा कि गुज़श्ता रोज़ की जो गुफ्तगू थी वो मेरे ख़यालात और जज्बात हैं और हर कारकुन को हक़ है कि वो अपने ख़यालात और जज्बात का इजहार करे। आज भी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का डिज़ाइन तब्दील किया जा रहा है, वो किन्हें मुखातिब कर रहे हैं मालूम नहीं। आज भी उन्होंने तहरीक इंसाफ पर ताबड़तोड़ हमले किए, आज भी उन्होंने JIT को मुखातिब किया। लेकिन ये समझना खासा मुश्किल हुआ जाता है कि ख्वाजा साहब जो बात कर रहे हैं उससे क्या लग रहा है, क्या जमहूरियत को ख़तरा है या हुकूमत को ख़तरा है, ये वो वाज़े नहीं कर पाए। दूसरी बात है आबिद शेर अली साहब की, जो आज तारिक शफ़ी साहब के साथ गए JIT में, उनकी पेशी थी तारिक शफ़ी साहब की जो वज़ीर-ए-आज़म के कज़न हैं। 2.25 घंटे उनसे सवालात किए गए। वहाँ आबिद शेर अली साहब ने भी बड़ी अहम गुफ्तगू की, तकरीबन वही पे आया था जो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का था। उसके जवाब में इमरान खान साहब ने भी खूब ताबड़तोड़ हमले किए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर और कहा कि इनकी बिसात लपेटे जाने के करीब है जभी ये ऐसी बातें कर रहे हैं। इसके अलावा JIT की जो पेशरफ्त है 10 जुलाई करीब है, आखिरी हफ्ता शुरू हुआ चाहता है। कल बहुत अहम पेशी हसन नवाज़ को, उसके बाद हुसैन नवाज साहब, फिर मरियम बीबी पेश होंगी और हतमी रिपोर्ट 10 जुलाई को JIT मुकम्मल कर लेगी। लेकिन साथ साथ JIT के हवाले से मुख्तलिफ अहम खबरें भी सामने आ रही हैं। आज एक मौक़ा रोज़नामे में खबर सामने आई कि अरकान सिर्फ दस्तखत करते हैं जब JIT की 15 रोज़ा रिपोर्ट पेश की जाती है, वो दस्तखत सिर्फ करते हैं, मवाद या मालूमात से लाइल्म रहते हैं। ये दावा है एक मौक़र रोज़नामे का। इस मामले पर भी हम रोशनी डालने की कोशिश करेंगे और ये भी हम गौर करेंगे कि क्या JIT गिवन डेडलाइन में अपनी तहक़ीक़ात मुकम्मल करके रिपोर्ट जमा करा देगी या नहीं। लेकिन मौजूदा सियासी मंजरनामे पर हमारा अहम सवाल यही रहेगा कि पनामा तहक़ीक़ात को लेकर के हुक्मरान जमात को क्या लग रहा है, हुकूमत को ख़तरा है या जमहूरियत को। इस पर बात करेंगे और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जाने माने तज़कियाकार, मेरे साथ हमेशा इस प्रोग्राम में साथ देते हैं जनाब हबीब अकरम साहब, और तशरीफ़ रखते हैं लाहौर स्टूडियो में ही मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे इंतहाई सीनियर रहनुमा और इंतहाई वोकल रहनुमा जनाब फवाद चौधरी साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगी सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरमा शहला रज़ा साहिबा। आप सबका जी बहुत शुक्रिया। हबीब अकरम साहब, मैंने आज थोड़ी रवायत को तोड़ना है, पहले मैं मानू के पास जाता हूँ लेकिन आपके पास आऊँगा। लेकिन उससे पहले ज़रा हम सब मिल के सुन लें ज़रा साद रफ़ीक साहब ने कहा, क्या ज़रा उनके 2-3 बयान इकट्ठे चलाइएगा। हमारी टांगें खींची जाती हैं, हमारे रास्ते में स्पीड ब्रेकर लगाए जाते हैं। अगर दाद नहीं दे सकते तो कम से कम खामोश ही हो जाओ। जिन्हें हमारी शक्लें पसंद नहीं है वो अपनी मर्जी का पाकिस्तान चाहते हैं। जिन्हें सियासत में नवाज शरीफ और उनके नजरिए की मौजूदगी खटकती है वो अपनी मर्जी का पाकिस्तान डिजाइन करना चाहते हैं। हमें मालूम था कि गैबी मदद आएगी, ये नहीं मालूम था किधर से आएगी, यानी ये तो मालूम था किधर से आएगी, ये नहीं मालूम था किस रंग और शक्ल में आएगी। और वो गैबी मदद आई चोरी के कागजात की शक्ल में। पानामा पेपर्स, ये क्या है पानामा पेपर्स जिनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। सिर्फ पाकिस्तान में एक मुंतखब वजीर आजम और उसके खानदान को ले जाके एहतसाब के कटहरे में खड़ा कर दिया। आज एक JIT है, हम सर नीचा करके अपने रिजर्वेशंस के बावजूद JIT में पेश होते हैं। JIT इतवार को भी पेशियां करती है, JIT ईद के दिन भी नोटिस भेजती है। अब JIT ने बेटियों को बुलाना भी शुरू कर दिया। JIT फोन भी टैप करती है, उन्हें कोई पूछता नहीं कि आपको फोन टैप करने की इजाजत किसने दी, किस कानून के तहत करते हैं। JIT रियासती अदारों पर इल्ज़ाम लगाती है, रियासती अदारे जवाब देते हैं, वो जवाब
सदा बसा फवाद चौधरी साहब, आपने भी साद रफीक साहब की गुफ्तगू कुछ हिस्से आपने मुलाहिजा कर लिए। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब भी बड़े गौर से सुन रहे थे, बल्कि कुछ पॉइंट्स भी ले रहे थे, जैसे कि उनके लिए ये नई बात है, नई खबर है। और मोहतरमा शैला रज़ा साहिबा भी इस गुफ्तगू को सुन रही थी। लेकिन हबीब साहब, मैं आपसे बात ही करना चाह रहा हूँ, कल मुझे याद है आपने मेरे ही प्रोग्राम में ये इजहार किया था कि ये ख्वाजा साहब की ज़ाती राय नहीं है, बल्कि ये पूरी जमात का एक मौक़िफ़ है, ये सरकारी एक मौक़िफ़ है। लेकिन आज तो ख्वाजा साहब कह रहे हैं ये ख्यालात और जज्बात मेरे अपने हैं। उनके कहने से मेरी राय नहीं बदलती, और मेरी राय को तक़वियत इस तरह भी मिली कि आज आबिद शेर अली साहब ने भी वही बातें की। जी हाँ, और फिर इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है कि आइंदा आने वाले हालात अगर उनके खिलाफ जाते हैं तो वो पहले से पेशबंदी कर लें, पहले से लोगों को ऑर्गेनाइज कर लें। और फिर साथ में ये मैसेज भी दे रही है कि अगर फैसला जब भी हो और फैसला साज और फैसला करने वाले ये जहन में रखें कि इस वक्त जमात एक मुतहर्रिक सूरत में मौजूद है, इसके तमाम कारकुन चार्ज्ड हैं और उन्होंने अपने कायदीन का मैसेज जो है उन तक कन्वे ये तो नहीं कह रहे कि ये बुनियादी तौर पर कारकुनों को चार्ज ही किया जा रहा है। जी बिल्कुल, वही यही वन लाइनर है, यही मौक़िफ़ है। और लास्टली मैं अर्ज करूंगा कि इसमें जिस अंदाज से और जो जिन अल्फाज का इंतखाब कर रहे हैं ख्वाजा साद रफीक, तो इसमें उनकी थोड़ी सी पर्सनल पोस्चरिंग भी नजर आती है कि आगे जाके अगर पॉलिटिकल सिनेरियो में कोई तब्दीली बने, कोई तब्दीली का इम्कान हो, तो उसमें पोस्चरिंग भी एक मुनासिब अंदाज में अपनी कर ली जाए, ताकि अगर कोई मामला किसी तरफ जाए यानी तो आप कह रहे हैं एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश वो कर रहे हैं। जी देखिए, ये सियासतदान है, उनका हक है कि एक तीर से दो शिकार करें। फवाद चौधरी साहब, ये आप लोग क्या डिजाइन ऐसा कर रहे हैं? पाकिस्तान को कौन से डिजाइन पे डालना चाह रहे हैं कि ख्वाजा साहब को आज मुसलसल दूसरी बार आज उन्हें इजहार ख्याल करना पड़ा? अभी तक नया पाकिस्तान बना नहीं, जो आप नया डिजाइन अब फिर से बनाना शुरू हो गए हैं। देखिए, पहली बात तो यह है अजमल कि मुझे लगता है कि PMLN की पॉलिसी काफ़ी कंफ्यूज्ड है, और ये बहैसियत एक PTI के तर्जमान के अलावा जो नहीं, वो तो अब बड़े क्लियर हो गए हैं चौधरी साहब, अब तो बड़ा क्लियरली बात करना शुरू हो गए हैं उनके रहनुमा। अब कहाँ की कंफ्यूजन रह गई? नहीं, उनके जो लोग हैं वो पहले देखें कि सबसे पहले आप देखिए कि जब फैसला आया तो उसके ऊपर मिठाइयाँ बांटते रहे, तो रिव्यू में नहीं गए। उसके बाद JIT बनी, उसके ऊपर ऑब्जेक्शंस लेने थे, ऑब्जेक्शंस नहीं लिए। उसके बाद जब आखिरी मरहला शुरू हुआ है और जब बिल्कुल आखिरी रिपोर्ट आनी है तो अचानक ख्वाब से जागे हैं, और अब उनको लग रहा है ख्वाजा साहब को कि ना सिर्फ ये कि जुडिशरी उनके खिलाफ है, एस्टेब्लिशमेंट, फौजी एस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ है, बल्कि फैसला भी वो कहते हैं कि पॉपुलर फैसले ना दें, यानी अवाम में भी जो फैसला पॉपुलर है वो भी जुडिशरी ना दे। मैं रोकूंगा आपको, फौजी एस्टेब्लिशमेंट भी उनसे नाराज है, ये कैसे आपको मालूम है और इसका तयन हम कैसे कर सकते हैं? देखें ना, उन्होंने फरमाया ये है कि उनके फोन टैप हो रहे हैं। अब अटॉर्नी जनरल साहब ने भी एक एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में दी है, और उसमें भी JIT में ये कहा गया है कि उनके फोन जो हैं वो टैप किए जा रहे हैं। अब मुझे समझ ये नहीं आता कि फौज जो एस्टेब्लिशमेंट है वो तो देखें ना, बड़ी सिंपल है। या तो जनरल कमर बाजवा साहब हैं जिनको खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपॉइंट किया है, नवीद मुख्तार साहब हैं जिनके बारे में कहा जा रहा था कि वो तो मरियम बीबी की रिश्तेदारी है उनके साथ, उसके बाद चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब हैं। ये पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के सरखेल समझे जाएं आप, या ये कह लें कि ये लोग हैं। अब ये लोग जो हैं, या तो हमें खुल के बता दें कि इनमें से कौन, इन तीनों लोगों में से कौन है जो PTI के साथ खड़ा है, ताकि हमें भी पता हो कि हमने उनको ज्यादा इज्जत देनी है या ज्यादा उस तरह करना है। इसके अलावा भी अपना समझना है। से आप ही पर्दा उठा दें, आज आप ही पर्दा उठा दें कि कौन आपके साथ खड़ा हुआ है। हम तो समझते हैं, हाँ, हम तो समझते हैं कि तीनों हमारे साथ हैं, क्योंकि तीनों पाकिस्तान को तरक्की देखना चाहते हैं, पाकिस्तान के लोगों के साथ खड़े हैं। जो भी पाकिस्तान के लोगों के साथ खड़ा है वो हमारे साथ खड़ा है। लिहाजा पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल भरपूर के पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ खड़ी है। तहरीके जो इलेक्शंस हैं वो कल करा लें हमारी तरफ से। जब भी एक क्राइसिस आता है, जब भी एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में क्राइसिस आता है, अब लोगों की तरफ जाते हैं। और हमें तो जब ये आया था, जब पैनामा पेपर्स आया था, तो उसके बाद तो जाहिर बात ये थी, जैसे दुनिया में होता है, जब भी क्राइसिस बढ़ता है तो आप अल्टीमेट आर्बिटर की तरफ जाते हैं जो पाकिस्तान के लोग हैं। अब नवाज शरीफ साहब इस्तीफा देने को तैयार नहीं है, अकाउंटेबिलिटी हो तो लगता है उनको कि जमहूरियत खतरे में आ गई है, उनसे सवाल पूछे जाएं तो जमहूरियत खतरे में आ जाती है। साद रफीक साहब से आप पूछें कि आप 86-87 में CD-70 के ऊपर थे, आप अब 100 अरब रुपए के मालिक कैसे बन गए, जमहूरियत खतरे में आ जाएगी। आप उनसे पूछें हर साल आपका प्राइस बॉन्ड कैसे निकलता है, जमहूरियत खतरे में आ जाएगी। हसन नवाज साहब से
سے پوچھیں 6 ارب روپے کا گھر 1 ہائیڈ پارک میں کیسے لیا, جمہوریت خطرے میں آ جائے گی. مریم بی بی کو جے آئی ٹی بلا لے گی, حسین نواز صاحب کے بیان کے اوپر جمہوریت خطرے میں آ جائے گی. لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو رسپونڈ کرنا چاہ رہا ہوں. میاں صاحب پہلے مٹھائیاں جیسے فواد چودھری صاحب نے بھی کہا آپ نے بانٹی, پی ٹی آئی نے بھی بانٹی. اب جس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے, اور خالد صاحب نے تو یہ تک کہہ دیا کہ اگر انصاف ہوتا ہمیں دکھائی نہ دیا تو پھر ہم کارکنوں کے جذبات کو سامنے لائیں گے. اس سے کیا مراد ہے؟ کارکنوں کے جذبات سے مراد تو یہ ہے کہ پھر باقاعدہ کچھ گڑبڑ ہوگی. جامی صاحب شکریہ آپ کا, لیکن میں آپ سے توقع رکھوں گا کہ جتنا فواد چودھری صاحب کو ٹائم دیا ہے اتنا ٹائم ضرور دیجیے گا. گزارش یہ ہے کہ ہم نے مٹھائیاں بھی بانٹی, ہم نے اعتماد بھی کیا, کیونکہ ان اداروں کے لیے ہم نے جیلیں کاٹی, ان اداروں کے لیے ہم نے کوڑے کھائے, ان اداروں کے لیے ہم زخمی ہوئے. مگر میں یہ کہوں گا کہ کیوں ہم چاہیں گے کہ جن کو ہم نے بحال کرایا یا جن اداروں کو ہم نے آزاد کرایا, مضبوط کیا, استحکام دیا, ان اداروں پر ہم عدم اعتماد کریں گے؟ ہم کیوں یہ بات کر رہے ہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جے آئی ٹی کا بننا مشکوک, جے آئی ٹی کے عمل کا جو عمل کر رہی ہے وہ مشکوک ہے. اور کس طرح مشکوک ہے؟ اب دیکھیں پاکستان کی ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا کہ جے آئی ٹی بنے اور اس جے آئی ٹی میں یار ایک سیکنڈ فواد, اس طرح نہیں مناسب. جو جے آئی ٹی بنے اس جے آئی ٹی میں ایم آئی کا بندہ, اس جے آئی ٹی میں آئی ایس آئی کا بندہ, اور جس ادارے سے وہ تعلق رکھتے ہیں بڑی مشکل سے قوم میں دوبارہ ان کی عزت بحال ہوئی, اس سینس میں کہ یہ اقتدار پر قبضہ نہیں کریں گے. اس کے لیے ہم نے کوڑے کھائے ہیں. عزت اب بھی ان اداروں کی نہیں, میری یار سن لیں, میں کہتا ہوں ہم کرتے ہیں نا, قوم پوری کرتی ہے. قوم کا ایک دفاعی ادارہ ہے, ریاست کا ادارہ ہے, کیوں نہیں جب سب ایک سیکنڈ کیوں نہیں اس کی کوئی عزت کرے گا؟ مگر ہم اس طرح نہیں چاہتے کہ ان کو سیاست میں گھسیٹا جائے. بات یہ ہے, میں عرض کرتا ہوں, میں بتاتا ہوں نا, مجھے موقع دیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آج اگر ایک آپ نے کوٹ کیا کہ ایک اخبار میں یہ خبر آئی ذرائع کے حوالے سے کہ جس طرح کوئی اس پر مکمل یقین نہیں کیا جا سکتا, نہ کریں, لیکن ایک وقت آئے گا, ہم بیفور ٹائم یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے ان اداروں کو چلنے دیں. یہ مت کریں کہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت آ رہی ہے, یہ مت کہیں کہ جناب ایک سیکنڈ نا, جو یہ وہی بات کرتے ہیں جو کہتے ہیں کہ تھرڈ امپائر کی انگلی کھڑی ہونے والی ہے, آپ کہتے ہیں چوتھے امپائر کی انگلی کھڑی ہونے والی ہے. بھائی بات وہی کر رہے ہیں نا, اپنے لوگوں کو تسلی دینے کے لیے یہ باتیں کرتے ہیں. مگر میں یہ کہتا ہوں کوئی تھرڈ امپائر نہیں اور کوئی چوتھا امپائر نہیں. لطیف صاحب مجھے پہلے آپ بتائیں ہم نے کب یہ کہا ہے, مجھے ذرا کلیئر کر دیں میں نے کب یہ کہا. سے جائیں گے, کسی کی خواہش پر نہیں ہے. لیکن وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے کب کہا کہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت آ رہی ہے یا ہم اس کے منصوبے کا حصہ ہیں. چودھری صاحب یہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کب کہا کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کا کوئی پلان بن رہا ہے یا ہم اس کی سپورٹ کر رہے ہیں یا ہم اس کی لابنگ کر رہے ہیں. مجھے عرض کرنے دیں, یہی پوچھا نا چودھری صاحب آپ نے. پھر اگر میں بات کروں گا تو ان کو اور زیادہ رنج ہوئے گا. جاوید ہاشمی صاحب نے یہ باتیں 12 اگست 2014 کو اسمبلی میں میرے ساتھ کی جب وہ پی ٹی آئی کے پریزیڈنٹ تھے. انہوں نے یہ کہا وہ پی ٹی آئی کا حصہ تھے جب انہوں نے یہ بات, بالکل پریزیڈنٹ تھے, میں آن اوتھ یہ بات, لیکن وہ پرانی بات وہ جاوید صاحب اس کو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ وہ پرانی بات ہو چکی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے یہ سینیریو نیا ہے. حبیب صاحب جو آج ہو رہا ہے, جو باتیں اس وقت انہوں نے کی تھیں, آج شکل تو وہی نظر آ رہی ہے. اگر آپ اس طرح کریں گے, آپ یہ کہیں, اور دیکھیں آج تک کوئی الیکشن ضمنی ہو, کوئی بلدیاتی الیکشن ہو, یہ دعویٰ کرتے ہیں نا عوام کا, عوام نے ہمیشہ ان کو رد کیا ہے. ہمت کریں, سب کچھ کہہ رہے ہیں, جرأت کا مظاہرہ کریں. کیا بتائیں؟ میں جاوید لطیف صاحب سے کہہ رہا ہوں جو یہ چھپ چھپ کے باتیں کر رہے ہیں, آپ کھل کے کہیں فوج ہمارے خلاف سازش کر رہی ہے, ہمیں بھی پتا چلے یہ حبیب کی اور اجمل جامی کی بھی مسئلہ ختم ہو, 9 بجے کی ہیڈ لائن بھی چلے. بڑے خاموشی سے سنتا رہا ہوں, اتنا حوصلہ کریں کہ میری بھی سچی کو بات سنیں. بڑا ہم پوچھا انہوں نے. اچھا جو سوال کرتے ہیں وہ بھی جواب دے, مجھے موقع تو دے نا. اچھا میں یہ کہتا ہوں فواد چودھری صاحب, محترمہ شہلا رضا صاحبہ, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو تھرڈ امپائر کون سا نظر آ رہا تھا, آج چوتھا امپائر آپ کو کون سا نظر آ رہا ہے؟ آپ اپنے بندے سے پوچھیں ان کو کون سا خواب آ رہا ہے عمران خان کو. وہ کہہ رہا ہے کہ 3 ہفتے کے بعد یہ حکومت نہیں ہوگی. ہمیں حکومت کا کوئی چکر نہیں ہے. اور یہ میں بات بالکل کلیئر کر دوں جامی صاحب, آپ نے کہا تھا کہ حکومت جا رہی ہے یا نہیں, یہ نظام جا رہا ہے.
ہمیں یہ نظام بچانا ہے, حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں, نظام مگر کو کیا ہو رہا ہے؟ کوئی خطرہ ہے نظام کو؟ کہاں خطرہ ہے؟ بالکل ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک جے ٹی بنی ہے, ایک کیس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں, اس کیس کی تحقیقات کے لیے جو جے ٹی بنی اس پر آپ نے بھی اعتماد کیا, پی ٹی اے نے بھی اعتماد کا اظہار کیا, اب کیسے نون لیگ کو یہ لگنا شروع ہو گیا کہ واقعی جناب نظام کو خطرہ ہے؟ محترمہ شیلا رضا صاحبہ, آپ بڑے پیشن کے ساتھ بیٹھی ہیں, لیکن چونکہ آپ کی جماعت جو ہے وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن میں ہے, تو میں آپ کا موقع بالخصوص جاننا چاہوں گا. ایک سیکنڈ شیلا رضا صاحب کے پاس جائیے گا, صاحبہ کے پاس. میری گزارش ہے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی پر چڑھایا گیا تو جسٹس نسیم حسن شاہ نے پھانسی کے بعد یہ اقرار کیا کہ مجھ پر دباؤ تھا. میں یہ آج کہتا ہوں کہ اس طرح کے دباؤ وقت گزرنے کے بعد اگر یہ نہیں آپ کہہ رہے ہیں اب بھی دباؤ ہے, انہوں نے بالکل آپ کہہ رہے ہیں جوڈیشری پر دباؤ, کیا جوڈیشری پر دباؤ انہوں نے ڈالا نہیں ہے؟ پی ٹی آئی کے لوگوں نے پر دباؤ ہے, کیا دباؤ ڈالا نہیں؟ کیا مجھے یہ بتائیں کہ کوئی شخص میں ہمت ہے کسی شخص میں کہ وہ یہ کہے کہ مجھے کمیشن منظور ہے, مجھے کمیشن نہیں منظور, میں اسلام آباد کو بند کر دوں گا اگر میرا فیصلہ نہ من. اور دباؤ کس طرح ہوتا ہے؟ اور جا کے کسی کا گریبان پکڑنا ہوتا ہے. لیکن سوال ابھی وہیں رہا, اپوزیشن پارٹی جو وفاق میں موجود ہے قومی اسمبلی میں, ان سے ہم جانیں گے کہ یہ جو باتیں اس کے تناظر میں محترمہ شیلا رضا صاحبہ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی حکومت کو صرف خطرہ ہے یا جمہوریت کو اٹ سیلف ایک بہت بڑا خطرہ لاحق ہے؟ ایک بریک کے بعد ملیے گا, ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شیلا رضا صاحبہ, یہ خواجہ صاحب کی مسلسل دوسرے روز بھی گفتگو, آج آپ شیر علی صاحب بھی بولے, اس پر ہم نے پہلے سیگمنٹ میں بات بھی کی. آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ ایسی گفتگو پاکستان مسلم لیگ نون کے انتہائی سینئر رہنما اگر کر رہے ہیں تو اس سے کیا پیغام مقصود ہے اور کسے وہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ کہ آپ کو بھی ایسا لگتا ہے جیسے میاں صاحب کہہ رہے تھے کوئی تھرڈ امپائر اور فورتھ امپائر تک کی وہ باتیں کرنا شروع ہو گئے ہیں؟ آپ کی دانست کیا کہتی ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ عابد شیر علی ہوں یا سعد رفیق صاحب ہوں, اگر وہ اپنی گفتگو کر رہے ہیں, ہاں خواجہ سعد رفیق صاحب ہوں, اگر وہ اپنی رائے دے رہے ہیں تو میں بھی ایک پارٹی کی ورکر ہوں, اور پارٹی کی ورکر اگر ہوں تو اس کا ڈسپلن یہ اجازت نہیں دیتا کہ میں اپنی ذاتی رائے کا پارٹی کے پلیٹ فارم کے بجائے کسی اور جگہ اظہار کروں. پارٹی کے اندر ایک فورم ہوتا ہے جس میں ہر ایک آدمی اپنی رائے دیتا ہے. جب پارٹی سے باہر بات کرتا ہے تو وہ پارٹی ڈسپلن کے مطابق پارٹی پالیسی دیتا ہے, اور اگر وہ پارٹی پالیسی پہ نہیں ہے تو میاں صاحب کو چاہیے کہ ان کو نہال ہاشمی کے انجام سے بچائیں اور ان کو روکیں اور کہیں کہ بھائی ان کو میں پابندی لگاتا ہوں اور یہ نہیں آئیں گے ٹی وی پہ, یہ غلط باتیں بول رہے ہیں. حد تو یہ ہے کہ ہسٹری کو بھی غلط کر رہے ہیں. تو پہلی بات تو میں یہ کہوں گی, اور ایک بات اور کہنی ہے مجھے کہ پاکستان کی تاریخ میں اگر کوڑے کھائے ہیں تو صرف پیپلز پارٹی کے ورکر نے کھائے ہیں, اور یہ میں میاں صاحب سے کہہ رہی ہوں. اور دوسری بات یہ کہ جو خواجہ سعد رفیق کہہ رہے ہیں, میں بھی حیران ہو گیا جب انہوں نے کہا ہم نے کوڑے کھائے ہیں. وہ محاورے میں آ گئے, میرا خیال ہے چوسا میرا خیال ہے وہ محاورتاً استعمال کر دیا انہوں نے, آذرہ مروت ہی کہہ دیا ہوگا. چلتے چلتے اور ایک بات میں یہ بھی کہوں گی, ایک بات میں چاہتی ہوں کہ آپ پلیز خاموش ہو جائیں. یہ میرے پہلی دفعہ میں بھی بات نہیں آئی اور ابھی بھی نہیں, یہ نہیں ہوگا. میں پروگرام سن لوں, لیکن اپنی بات کریں نا. پھر یہ پیپلز پارٹی نے گمنام سپاہی ہمارے تھے جنہوں نے بہت کچھ کھایا, بہت مارے کھائیں, بہت جیلیں کاٹیں. جی اسی سے آف شور بنایا جو کھایا. میں یہ کہہ رہی تھی, اچھا ٹھیک ہے, بات یہ ہے جی محترم, میں یہ کہہ رہی تھی, آپ لوگ خاموش ہو جائیں پلیز. پاکستان میں دو نظام چلتے رہے ہیں اور اس سے فواد بھی نہیں انکار کریں گے کہ پیپلز پارٹی کے لیے الگ نظام اور باقی سب کے لیے الگ نظام. پیپلز پارٹی کا منتخب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی غلط فیصلے پہ گھر, دوسرے لوگ نہیں. بے نظیر بھٹو کی حکومت جس فیصلے پہ گئی اس پہ نواز شریف کی حکومت نہیں گئی. ذوالفقار علی بھٹو کے لیے ججز روتے رہے لیکن اس کو پھانسی ہو گئی. اور اگر کوئی اور پارٹی اس طرح
جو ہے سپریم کورٹ میں اس طرح حملہ کرتی تو اس کو سزائیں ہوتی، لیکن نون لیگ کے لیے الگ نظام. اگر میمو گیٹ کا کیس کسی اور پارٹی کے ساتھ ہوتا تو اس کے بندے کو ایکول رائٹس ملتے، لیکن پیپلز پارٹی کو شیلا صاحبہ لیکن کم و بیش کچھ ایسا ہی اظہار سعد رفیق، عابد شیر علی، جاوید لطیف صاحب بھی کر رہے ہیں کہ وہ جو نظام پیپلز پارٹی کے لیے ہوتا ہے جس کی جانب آپ نے اشارہ کیا، وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہی تقریباً صورتحال ہمارے سامنے بھی درپیش ہے. تو کوئی ایک پیج پہ لگ رہے ہیں آپ کسی حد نہیں. ان کے لیے بالکل ایک منٹ ان کے لیے بالکل اچھا نظام. ان کی حکومت نہیں بھیجی گئی 90s میں گھر. انہوں کے اوپر الزام لگا جو انہوں نے طیارہ اوپر روکا تھا اور سب کچھ، اور اس کے بعد یہ معافی مانگ کے چلے گئے. اس کے بعد انہیں بلا کے کلین چٹ دے دی گئی، 1 ہفتے میں فیصلہ کر دیا گیا. انہوں نے حملے کیے، انہیں کچھ نہیں ہوا. انہوں نے ماڈل ٹاؤن کیا، انہیں کچھ نہیں ہوا. یہ کچھ ججوں کو دھمکی دے، انہیں کچھ نہیں ہوا. تو اب اگر ایک JIT بنی ہے تو میں مانتی ہوں کہ اس JIT پہ لیگل ایکسپرٹس بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ جوڈیشری اتنی ویک پہلے نظر نہیں آئی کہ اس نے جو ہے کمیشن کیوں نہیں بنایا، یا یہ کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نظیر نہیں ملتی کہ سپریم کورٹ JIT بنائے. لیکن میں تو یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں سعد رفیق صاحب سے کہ آپ نے اس ضیاء الحق کے کہنے پہ آپ جو ہیں آپ کے جو لوگ ہیں وہ انہوں نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، جس نے ایک منتخب وزیر اعظم کی بیٹی کو سہالہ ریسٹ ہاؤس میں رکھا تھا، جس نے اڈیالہ جیل میں رکھا تھا. وہ بھی تو اس وقت نان پولیٹیکل تھی، اتنی نہیں تھی جتنی آپ کی بیٹی اس وقت پولیٹیکل ہے. اور آپ نے اس کی زندگی کیا کی تھی؟ کبھی وہ ایک کورٹ میں، کبھی دوسرے کورٹ میں باپ معصوم بن گئے. اب یہ میاں جاوید لطیف صاحب رسپونڈ آپ کو کرنا چاہ رہے ہیں. ایک منٹ پلیز، ایک منٹ میں بات کرنا، میں اپنی بات ختم کر لوں نا. میاں جاوید لطیف کتنا بولیں گے؟ پہلے والے اسپیل میں آپ نے مجھے بولنے ہی نہیں دیا. اتنے لوگ نہیں لے اگر نہیں آپ بیلنس کر سکتے. پھر میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ کیا میں 90 میں اسٹوڈنٹ تھی، کسی کی بیٹی نہیں تھی؟ کیا صرف وزیر اعظم کی بیٹی ہوتی ہے؟ کسی کی بیٹی کی کوئی عزت نہیں ہوتی؟ مجھے آپ نے کس اس میں آپ نے گرفتار کروایا تھا؟ 27 دن CIA سینٹر میں رکھا تھا. غلام جج جنہیں آپ کبھی فون کرتے رہے، ایسے ہی جج آپ نے سندھ میں رکھے تھے. اگر 5 منٹ لیٹ ہوں تو وہ میری بیل کینسل ہو جاتی تھی. 12 بیل اپلیکیشن لگی تو پھر میری چلے آپ کا پوائنٹ آ گیا. بالکل ٹھیک. بہت اہم نقطہ اٹھایا شیلا صاحبہ نے، اور بالکل قابل تعریف اور قابل عزت بات ہے ان کی جو انہوں نے کی ہے. صاحب یہ آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ آپ میدان جنگ میں آ چکے ہیں؟ میں شیلا بی بی ایک تو عرض کر دوں کہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا غلط ہوا، میں معافی چاہتا ہوں. اگر ہماری پارٹی کے دور میں بھی ایسا ہوا، غلط ہوا، میاں صاحب نہیں چاہتے. اب میری عرض سن لیں. میاں صاحب وزیر اعظم تھے. میری عرض میں یہی تو کہتا ہوں کہ میں معافی چاہتا ہوں، ذاتی طور پر معافی اس پہ. لیکن ایک چیز بی بی آپ کو بھی یہ بات ماننا ہوگی. آپ یہ کہتی ہیں کہ پیپلز پارٹی کے لیے الگ قانون اور دوسروں کے لیے الگ قانون. یہ بات صحیح ہے؟ یہ بات اگر صحیح ہے تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر وہ جو کچھ ہو، اب حوصلے سے سنیں نا، یہ تو مناسب نہیں ہے. اگر وہ غلط ہو رہا تھا تو اسی طرح کا طرز عمل ہمارے ساتھ اگر ہو رہا ہے تو کیا یہ صحیح ہے؟ اگر آپ یہ کہتی ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ نظام کے لیے ماضی میں ہم اگر کندھا پیش کرتے رہے ہیں تو غلط کیا، آپ نے ماضی میں کندھا پیش کیا، غلط کیا. اور آپ کے لیے میں اطلاع کے لیے یہ بھی عرض کر دوں کہ نواز شریف کو طیارہ ہائی جیکنگ میں عمر قید ہوئی. اور جو آپ کہتی ہیں نا کہ ہم نے کوڑے کھائے، بی بی میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ میں 4-6 ماہ قید رہتا تھا اور 10 دن کے لیے باہر آتا تھا. میری والدہ جو تھی دنیا میں جو سب سے زیادہ مجھے عزیز ہیں، اس کو حوالات میں بند کروایا گیا وفاداری چینج کرنے کے لیے کہ کاف لیگ میں شامل ہو. جو ہم نے نظام کے لیے مارے کھائی ہے. یہ جو آپ نے بات کی، میں حبیب اکرم صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں، لیکن شیلا رضا صاحب آپ کو رسپونڈ کریں. شیلا رضا صاحب غالباً وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جب ہم پہ کوئی آفت آ رہی ہے یا وہ آفت آتی ہوئی محسوس کر رہے ہیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کندھا آپ کا شاید درست ہم میں مل جائے تو اچھا ہو جائے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں. ہم نے آپ سے نہیں کہا کہ آپ نے تو کیا کہتے ہیں ہمارے ساتھ میمو گیٹ میں آپ پارٹی بن کے چلے گئے تھے، آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. بار تک نے اس پہ اعتراض کیا.
हमने जहां गलत समझा कि किसी लश्कर कशी के जरिए पार्लियामेंट को नहीं गिराया जा सकता, हमने वहां निज़ाम का साथ दिया। हम यहाँ भी निज़ाम के लिए खड़े हैं। हम ये चाहते थे कि पीपल्स पार्टी ये चाहती थी, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ये चाहती थी कि टीओआर्स बनाए जाएं। हमने मेहनत की, पीटीआई ने सराहा कि हमने कितनी मेहनत की। हमने एहतसाब बिल बनाया जिसमें ये था कि जिसकी ऑफशोर्स कंपनी है वो अपनी मनी ट्रेल देगा। आपसे कहा कि आप असेंबली में आके मनी ट्रेल दें, लेकिन आपने ये नौबत खुद लाई। आपने ये नौबत खुद लाई। शैला साहब, मुझे एक ब्रेक लेनी है। मुझे एक ब्रेक लेनी है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। आपका पॉइंट आ गया। और अभी भी एक मिनट अभी भी जब क्या कहते हैं, ये 3 इनके क्वार्टर गुजर गए, पीरियोडिकल रिपोर्ट भी अगर आए तो आप वहीं खड़े हैं जहां पर आप सुप्रीम कोर्ट में खड़े थे। आज तक कोई मनी ट्रेल नहीं आई। ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई नाजुक वक्त है कि अगर फाइंडिंग्स आपके खिलाफ नहीं आई तो पाकिस्तान में एक भौचाल आ जाएगा अदम एतमाद का। ठीक। मैं एक ब्रेक छोटी सी लेना चाह रहा हूँ फवाद चौधरी साहब आपके लिए और हबीब अकरम साहब आपके लिए। एक बड़ा अहम सवाल है जो आबिद शेर अली साहब ने आज जेआईटी के सामने जब पेश हुए, वो तारिक शफी साहब को लेकर गए, पेशी तो उनकी थी, उनके साथ थे, तो बाहर आकर उन्होंने बात की कि ये इंसाफ नहीं, ये इंतकाम लिया जा रहा है। ऐसा उन्हें क्यों लग रहा है कि इंतकाम लिया जा रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से? फवाद चौधरी साहब आपके लिए और हबीब साहब आपके लिए सवाल एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। चौधरी साहब, ये आबिद शेर अली साहब का जुमला मैं ब्रेक से पहले कोट कर रहा था, ये उन्हें इंतकाम क्यों लग रहा है? हालांकि जेआईटी के ऊपर एतराज़ात पहले आपको भी थे या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को उस पर मुकम्मल एतमाद का इजहार है। देखिए, पहली बात तो यह है कि आबिद शेर अली हों, साद रफ़ीक हों या जावेद लतीफ़ साहब हों, PMLN का जो नैरेटिव है इस वक्त वो ये है कि इनके खिलाफ साजिश हो रही है और ये एक छोटे बच्चों की तरह शिकायतें लगा रहे हैं। देखिए, जो अपोजिशन होती है, इनके खिलाफ साजिश हो रही है या पूरे सिस्टम के खिलाफ साजिश हो रही है? देखे, इन्होंने अपना नाम ही सिस्टम रखा हुआ है ना, बाकी तो जाहिर है कि जो डूबे या मरे उसे क्या है। मसलन आइन के अगर ये इतने दिलदादा हैं तो आर्टिकल 140A भी तो आइन का हिस्सा है ना, लोकल गवर्नमेंट आइन का हिस्सा है। आइन बाकी तो जितना अमल हो रहा है आपके सामने है। इन्होंने अपने नाम ही सिस्टम रखा हुआ है, अपना नाम ही जमहूरियत रखा हुआ है और इन्हीं के खिलाफ साजिश हो रही है, किसी और के खिलाफ नहीं हो रही। हुकूमतें ये एटीट्यूड देती अच्छी ही नहीं लगती। जावेद लतीफ़ साहब आप जरा सुन लेना, आपने कोई नहीं, कोई एहसान नहीं दिया, आप तो खुद मार्शल लॉ की पैदावार है। ISI से आपने पैसे लिए, ज़ियाउल हक ने आपको पाला पोला बड़ा किया। आप तो इस पूरे सिस्टम की नाजायज, आप तो एक नाजायज, इस सारे सिस्टम की नाजायज, आपकी तो पूरी की पूरी प्रोडक्शन ही नाजायज है। साहब तो नवाज शरीफ साहब से कहे ना माफी मांगे फिर अपने उस किरदार के ऊपर जो उन्होंने अदा किया था, उसके बाद करेंगे। फिलहाल जो आप ये कर रहे हैं कि आप जो ये कह रहे हैं कि आप जो ये कह रहे हैं कि आपके खिलाफ साजिश हो रही है और आप ये कह रहे हैं कि आपको जो निजाम है वो खतरे में चल रहा है और बातचीत चल रही है और आपको ये लग रहा है कि मुल्क डूब रहा है। कोई मुल्क नहीं डूब रहा। मुल्क में आगाज हुआ है, अकाउंटेबिलिटी होगी और उन तमाम की भी होगी जो प्राइस बॉन्डों से निकले हैं, क्योंकि वो अपना रोना रो रहे हैं। ये सारे जो आपके नजर आ रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि अपना रोना रो रहे हैं को कोई खतरा नहीं है, जमहूरियत चलती रहेगी, ये आप कह रहे हैं? कोई सवाल ही पैदा नहीं होता जमहूरियत को कोई खतरा हो और कोई खतरा हुआ, होती नहीं कोई खतरा हुआ तो आप साथ खड़े होंगे तमाम। ऐसी जमहूरियत परवेज सवाल ही पैदा नहीं होता, किसी में कैपेसिटी नहीं है, किसी में कैपेसिटी नहीं है कि निजाम को कुछ कर सके, कोई कैपेसिटी नहीं है किसी में कि निजाम को उलट कर सके। ये सिर्फ जो बात कर रहे हैं, ये जो बात इस वक्त शोर मचा रहे हैं नून लीग वाले, ये लोमड़ी की तरह जो खुद डूब रहे थे तो उन्होंने किसी ने कहा क्या, उसने कहा क्यामत आ गई तो बाहर खड़े हुए किसी ने कहा कि क्यामत नहीं आई, सिर्फ तुम डूब रही हो, तो उसने कहा मेरे लिए क्यामत है तो सबके लिए क्यामत आ गई हुई है ना। ये इस वक्त इनका एटीट्यूड है। यही तो इमरान खान कहता है कि मैं वज़ीर आज़म बनूं तो ठीक है, हम तो डूबे हैं सनद। अगर आप दलेर है ना, अगर आप समझते हैं कि जमहूरियत के लिए इतने दलेर है, आप कल इलेक्शन अनाउंस करते हैं। चले ठीक है, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा, लेकिन चौसा मुझे वक्त दीजिएगा। अभी तो वो गोवदी कह रहे हैं कि हम तो डूबे हैं सनम। देखिए बात ये है, अब मेरे आपसे दो तीन छोटे छोटे सवाल। एक तो वो पाकिस्तान का डिज़ाइन कौन बना रहा है, दूसरा ये जो सूरत हाल जहाँ पर सिस्टम आन पहुँचा है, इसमें जो नून लीग को खतराते हैं, इससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कैसे निकल सकती है, और तीसरा ये इस कदर ज़्यादा गुस्से से गम से भरी हुई तकारीर करने का मौका
اب ہے, تاخیر سے ہے, پہلے کرنا چاہیے تھا, کب کرنا چاہیے تھا, اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ جاوید صاحب, جہاں تک آپ کی پہلی بات کا تعلق ہے نا کہ سسٹم کو کون ری ڈیزائن کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو پاکستان میں ایک سسٹم کی ری ڈیزائننگ کی کوشش صدر ایوب خان نے پہلی دفعہ کی, جنرل ایوب خان. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو دوبارہ ری ڈیزائن کرنے کی کوشش کی جنرل ضیاء الحق نے, اور پھر ری ڈیزائن کرنے کی کوشش کی مشرف صاحب نے باقاعدہ طور پر اس کو ری ڈیزائن کیا. اب دیکھیں, ایک بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت اور وہ ری ڈیزائننگ کرنے والے کچھ لوگ آپس میں ایک مل کر ایک ایسی ڈاکومنٹ بنا چکے ہیں جو پاکستان کے موجودہ دستور سے اور موجودہ نظام سے لگا نہیں کھاتی. اور دیکھیں, وہ نظام کوئی بھی ہے, میں اس کے بارے میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں ابھی جانا چاہتا, لیکن بہرحال ایک ایسا ڈاکومنٹ بازار میں گردش کر رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک جب بھی کسی بھی ایک فنکشنل بازار میں یا کسی خاص دکان میں, آپ اس کو بازار ہی کہیے. دیکھیں, دوسری بات یہ ہے, اور دونوں احتساب بھی ساتھ ہوگا, انتخاب بھی ساتھ ہوگا, کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ سارے سسٹم جو ہے نا, پکوڑے شکوڑے ہی بکیں گے. شہلا صاحبہ کے پاس جانا ہے. دوسری بات یہ ہے, اچھا وبیب صاحب سیاستدانوں میں بولنا بڑا مشکل ہے, یہ تو بات ہے, آپ تذکرہ کر رہے ہیں. اچھا, وے ٹو گیٹ آؤٹ آف اٹ. دیکھیے, آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ آپ ایک وزیر اعظم سے نبرد آزما ہیں, اور وزیر اعظم کے پاس اختیارات کی بہت تیزدار تلوار ہے, اور جو کسی کی گردن پر بھی گر سکتی ہے. آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ وزیر اعظم کے بہت سارے اختیارات ایسے ہوتے ہیں جو روزمرہ وہ استعمال نہیں ہوتے ہیں. تلوار اگر گر کر پاؤں پر پڑ گئی تو کیا ہوگا حبیب صاحب؟ نہیں, وہ پاؤں میں نہیں پڑنے والی تلوار. شہلا رضا صاحبہ اختیارات کے جانے کے بعد استعمال کرنے. شہلا رضا صاحبہ کریں ہماری طرف سے. یہ کوئی واقعتاً آپ کو لگتا ہے کوئی متوازی نظام یا متوازی سسٹم کے اوپر پلاننگ کی جا رہی ہے, اور اس صورتحال سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے اگر واقعتاً یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ جمہوریت کو خطرہ ہے؟ کوئی خطرہ نہیں ہے, لوگوں نے نیا الیکشن ہونا ہے, نیا سسٹم آ جانا. ارے فواد پلیز مجھے بھی بولنے دو نا. چاہے سب بولنے دے نا تسی. دیکھیں یہ بات جو ابھی کی گئی, کیونکہ میرے سامنے ٹی وی نہیں ہے تو میں شکلیں بھی نہیں دیکھ پا رہی ہوں, یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایک وزیر اعظم سے مقابلہ ہے. اور جو ٹیمپرنگ کی بات سامنے آئی ہے اور جو کیس سامنے آیا ہے, تو اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ کام بھی ہوتا جا رہا تھا ساتھ ساتھ, اور پتہ نہیں کہاں ٹھیک ہے. اچھا, ٹائم مختصر ہے, وقت ختم ہو رہا ہے, بات کمپلیٹ کیجئے. یہ ایک بات. اچھا, دوسری بات میں یہ کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے افسوس ہے کہ جاوید لطیف صاحب کی والدہ کے ساتھ یہ ہوا, میری والدہ کی برابر ہے, لیکن وہ ڈکٹیٹر نے کیا تھا. اور جب آپ اتنا شور مچا رہے ہیں خاتون کی عزت پہ, تو جس ضیاء نے بی بی کے ساتھ یہ سب کیا تھا, اس کے جنرل جیلانی کے کہنے پہ آپ کو اسے جوائن نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن آپ نے جوائن بھی کیا, اور بی بی کے لیے جو تقاریر ہیں کل ایک پروگرام میں سنائی گئی تھی وہ بھی سنی, لیکن آپ نے تو میرے ساتھ اور میری بی بی کے ساتھ خود کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. یہ بات بہرحال پھر بھی ادھوری رہ گئی کہ ایسی تقاریر